बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमान लाने और मुसलमान होने की खूबियाँ। इरशाद फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। यानी, ऐ बंदो, हमने आज के दिन तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया और हमने तुम पर अपना इनाम पूरा कर दिया और हमने इस्लाम को तुम्हारा दीन मज़हब बनने के लिए हमेशा हमेशा को पसंद कर दिया। फ़ायदा। अल्लाह ताला ने इस आयत शरीफा में एक बहुत बड़ी नेमत का जिक्र फरमाया है और वो नेमत इस्लाम है। अल्लाह ताला ने हमको इसके कामिल होने की खबर दी है ताकि मालूम हो जाए कि ये बहुत बड़ी नेमत है। इसके कबूल करने से अल्लाह ताला खुश होता है और इसका खुश होना सबसे बड़ी नेमत है। और अल्लाह ताला ने इस्लाम को हमारे लिए पसंद भी फरमाया है और इसको कामिल भी कर दिया है। तो इसका ये असर होगा कि जिस शख्स के पास ये इस्लाम की नेमत होगी, अल्लाह ताला उससे राज़ी होगा। देखो, नेमतें दो किस्म की होती हैं। पहला, दुनिया की नेमत जैसे खाना पीना, माल औलाद, इज्जत व आबरू, मकान, ज़मीन, जायदाद वगैरह। इन नेमतों का फ़ायदा दुनिया में होता है और इनके फ़ायदों की एक हद है। दूसरी नेमत आखिरत की है और इनके फ़ायदे आखिरत में हासिल होंगे और इनकी कोई हद नहीं और वो नेमतें हमेशा हमेशा बाकी रहेंगी, जैसे जन्नत का मिलना, हूरों का मिलना, दूध वगैरह की नहरों का मिलना और किस्म किस्म की राहतें और लज़्ज़तें हासिल होना, किसी किस्म का रंज व गम न होना वगैरह। दुनिया में चाहे कितनी बड़ी खुशी हो, उसके साथ कुछ तकलीफ भी ज़रूर होगी, मगर आखिरत में कोई भी तकलीफ न होगी। देखो, दुनिया की नेमतें दो चार दिन के बाद ख़त्म हो जाती हैं, कोई ना कोई उनमें नुकसान ज़रूर आता है। सोने चांदी की चमक बस देखने की बात है, 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है। मगर आखिरत की नेमतें हमेशा हमेश के लिए हैं, जो कभी ख़त्म ना होंगी और दुनिया की नेमतें ख़त्म होने वाली भी हैं और उनमें कोई ना कोई तकलीफ भी होती है। देखो, खाना एक नेमत है मगर उसमें कितनी तकलीफ और मेहनत है। ज़मीन कमाओ, बीज डालो, फिर अनाज निकालो, फिर आटा गूंदो, फिर पकाओ, फिर खाओ। तो ये खाने से पहले की तकलीफ है और खाना खाने में और उसके बाद भी तकलीफ है। मसलन कभी मिर्च और नमक ज़्यादा हो गया, कभी खाना कच्चा रह गया, कभी खाने के बाद पेट में बोझ हो गया, कभी कब्ज़ हो गया, कभी हैज़ हो गया, दस्त आने लगे या क़ै हो गई या कोई मर्ज़ हो गया। हकीम और डॉक्टर के नुस्खे पे जाते हैं, कहीं हाजमा के लिए चूरन खाया जाता है। देख लो, दुनिया की एक खाने में कितनी तकलीफें उठानी पड़ी। इसी तरह दुनिया की हर नेमत के साथ तकलीफ भी लगी होती है और आखिरत की नेमत जब मिलती है तो कभी ख़त्म नहीं होगी, ना उनमें कोई तकलीफ और मेहनत उठानी पड़ेगी। जन्नत में खुशी ही खुशी रहेगी, वहाँ जो चाहोगे वही मिलेगा। देखो, जन्नत में कोई फल खाने को तोड़ा तो उसमें से एक खूब तो उसमें से एक खूबसूरत हूर निकल आएगी, वो कहेगी अस्सलामु अलैकुम। फल अलग खाया और मुफ्त में एक हूर भी हाथ आ गई। मगर जन्नत में अजीब अजीब हालात होंगे और जन्नत में जितना दिल चाहेगा खाओ और हमेशा खाते रहो, तब भी मज़ा आएगा। ना पेशाब, ना पखाना की तकलीफ, ना गैस का डर, ना बदहज़मी का खतरा, बस एक खुशबूदार डकार आएगी और सब खाना हज़म हो जाएगा। जन्नत में बदबू का नाम ही नहीं है और दुनिया की नेमतें
ایسی ہیں کہ اگر ان کو ہمیشہ کھایا جائے تو پھر مزہ نہیں آتا یا کوئی مرض ہی ہو جاتا ہے، اور کبھی کوئی نعمت مل گئی اور کبھی نہ مل، اور آخر ایک دن دنیا بھی اور دنیا کی نعمتیں بھی سب ختم ہو جائیں گی، چھوٹ جائیں گی۔ اب خود سمجھ لو کہ دنیا کی نعمتیں اچھی ہیں یا آخرت کی، اور جنت کی نعمت اسلام اور ایمان لانے کے سوا کسی طرح بھی حاصل نہیں ہو سکتی، اور اسلام قبول کرنا، ایمان لانا اور مسلمان ہونا جنت کی نعمتوں کے ملنے کی جڑ ہے، اور وہ نعمت بھی ایسی پائیدار ہے کہ دنیا کی نعمتیں ان کے سامنے خاک بھی نہیں۔ معلوم ہوگا معلوم ہو گیا ہوگا کہ مسلمان ہونا کتنی بڑی پھر افسوس کی بات ہے کہ اتنی بڑی نعمت کو چھوڑ کر ہم دنیا کی فانی نعمتوں میں ڈوب جائیں۔ دین اسلام کا ماننا اور مسلمان ہونا تو اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کی بدولت دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتی ہے۔ اسلام کامل دین ہے اور اللہ تعالیٰ کی پوری نعمت ہے، اس کو پسند فرمایا ہوا ہے، بس اس سے پورا نفع حاصل کرو اور اپنی حالت کو اسلام کے حکم کے موافق درست کرو، عقیدے اور عملوں کو سنوارو۔ اگر تمہارے اندر اسلام کے پورے اوصاف ہوں تو اس کے انوار و برکات تمہارے چہرے سے ظاہر ہوں گے، یہاں تک کہ غیر مسلم بھی تمہاری اچھی عادتیں اور اچھے عمل کو دیکھ کر خود بخود اسلام قبول کر لیں گے، کیونکہ اسلام سچا دین ہے، اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اس لیے ان میں مقناطیس کی طرح اثر ہے، اس کی جو بھی عطا ہے دل کو کھینچتی ہے۔ اسلام نور ہی نور ہے اور ہر قسم کی خوبیوں اور بھلائیوں سے بھرا ہوا ہے، مگر افسوس یہ ہے کہ آج کل ہم نے اسلام کے حکموں سے ایسا منہ موڑ لیا ہے کہ سر سے پاؤں تک اسلام کے حکموں کے خلاف ہیں، یہاں تک کہ غیر مسلم بھی ہم پر ہنستے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ہے دین اسلام اور یہ ہے مسلمان۔ اگر دین اسلام ایسا ہے جیسا کہ مسلمان نے بنا رکھا ہے، ایسی لوٹ مار سے تو ہم ہی اچھے ہیں، یہ انجام ہوا ہماری بے عملی کا۔ مسلمان بھائیوں، ذرا ہوش کرو، آخر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو منہ دکھانا ہے، نعمت اسلام سے فائدہ اٹھاؤ، اپنے ایمان اور عملوں کو درست کرو اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کو معلوم کرو اور ان پر مضبوطی سے چلو، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو کہ اس خالق پاک نے ہم کو کیسی اچھی صورت میں بنایا اور کیا کیا نعمتیں بخشیں۔ مسلمان بھائیوں، اپنے ایمان اور عملوں کو درست کرو اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی سے باز آ جاؤ۔ دیکھو آج کل ہماری حالت ایسی بگڑ گئی ہے کہ کسی غیر مسلم کو ایسا نہ دیکھا ہوگا کہ اس نے صورت و شکل اور لباس وغیرہ میں کسی بزرگ عالم جیسا رنگ ڈھنگ بنایا ہوا ہو، اور مسلمانوں کی یہ حالت ہے کہ کود کود کر کھلم کھلا غیر مسلمانوں کے طریقے کو اختیار کرتے جاتے ہیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑے جاتے ہیں، یہ کسی ردی اور گندی مسلمانی ہے۔ توبہ کرو، کفار کے طریقے کو چھوڑ دو۔ دیکھو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے، بہت جلدی ہم ان کو ایسی جنتوں میں داخل کریں گے کہ جن کے مکانوں کے نیچے نہر بہتی ہوں، اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، اور ان کے لیے ان جنتوں میں بیویاں ہوں گی صاف ستھری، اور ہم ان کو نہایت گنجان سائے میں داخل کریں گے۔ سورہ نساء۔ فائدہ: سبحان اللہ، ایمان لانا اور مسلمان ہونا اور اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر چلنا کتنی بڑی نعمت ہے کہ انسان ایمان اور اچھے کاموں کی برکت سے ہمیشہ جنت میں عیش و آرام پائے گا۔